کیا جاتا ہے، لیکن یہ نہ مطلب نہیں کہ آل محمد علوم غیبیہ نہیں جانتے، کوئی اتنی مقدار جانتے ہیں کہ جس کی مقدار ہم بھی نہیں جانتے. لہذا لیکن یہ الگ بات ہے کہ لفظ عالم الغیب کا اطلاق خالق ذوالجلال کے ساتھ مقصوص ہے. نہج البلاغہ گواہ ہے، قرآن کے 30 پارے گواہ ہیں، کتب عرب گواہ ہیں. لہذا امور غیبیہ پر اطلاع رکھنا، ان سے آگاہی حاصل کرنا الگ بات ہے، تو ان کو عالم الغیب کہنا اور بات ہے. صلوات پڑھیں محمد و اہل بیت محمد پر، اللہم صل علی محمد. تیسرا سوال، کیا وہ روح القدس جس کے ساتھ امام کی تائید ہوتی ہے، یعنی روح امامت، کیا امام کے لیے ذاتی ہے یا اقتصادی، اور کیا کسی وقت امام سے اس کا جدا ہونا اور منقطع ہونا ممکن ہے؟ یہ سوال غلط کیا گیا. روح القدس جس کے ساتھ امام کی تائید ہوتی ہے یہ تو ٹھیک ہے، آگے یعنی روح امامت یہ سوال غلط ہے. روح نبوت الگ ہے، روح امامت الگ ہے، روح القدس الگ ہے. نبی سے نبوت کبھی الگ نہیں ہوتی، لیکن جبریل کئی مرتبہ الگ ہو جاتے تھے، کبھی آ جاتے تھے. امام سے روح امامت کبھی جدا نہیں ہوتی، وہ مہد سے لے کر لحد تک امام ہوتا ہے. امام دنیا میں نہیں پیدا بنتے، امام پیدا ہی امام ہوتے ہیں. نبی دنیا میں آ کے نبی نہیں بنتے، نبی پیدا ہی امام ہوتے ہیں. ان نبی و نبی بلو کانا سبیا، نبی اس وقت بھی نبی ہوتا ہے جب بھی گھوڑے میں سو رہا ہوتا ہے، اور الامام و امام بلو کانا فی بطن امی، امام اس وقت بھی امام ہوتا ہے جب سچ میں مادر کی ابھی زینت ہوتا ہے. لہذا روح القدس کو روح امامت کہنا یہ غلط ہے. روح امامت اور ہے، روح القدس الگ ہے. قرآن میں روح القدس جبریل کو بھی کہا گیا، انزلہ روح القدس الیک، کہ میرا حبیب یہ قرآن روح القدس نے تیرے اوپر اتارا ہے. تو یہاں روح القدس جبریل کو کہا گیا، اور روح وعیدنا ہو بی روح القدس، حضرت عیسیٰ کے بارے میں خدا کہتا ہے کہ جب وہ پنگھوڑے میں سو رہا تھا تو ہم نے روح القدس سے اس کی تائید کی تھی. آل محمد نے فرمایا کہ روح القدس ایک فرشتہ ہے جس کی شان جبریل سے بھی بلند ہے، میکائیل سے بھی بلند ہے. اکثر بیشتر وہ نبیوں کے ساتھ ہوتا ہے، وہ اماموں کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن خالق جو اس کو نبیوں اماموں کے ساتھ کرتا ہے تب ہی اس کو بلا بھی لیتا ہے. وہ امام کی ذاتی روح نہیں ہے. ذاتی روح ان کی کیا ہے؟ روح الحیات، روح الایمان، روح نبوت، روح امامت، یہ خالق ان کے ذاتیات میں داخل کی ہیں. نہ کبھی حیات الگ ہوتی ہے، نہ کبھی ایمان الگ ہوتا ہے، نہ نبی سے نبوت الگ ہوتی ہے، نہ امام سے امامت الگ ہوتی ہے. لیکن جبریل بھی کبھی آتا ہے کبھی الگ ہو جاتا ہے، روح القدس بھی کبھی آتا ہے کبھی چلا جاتا ہے. لہذا یہ کہنا کہ وہ ذاتی ہے یا اقتصابی ہے، نہ اقتصابی ہے نہ ذاتی ہے، وہ خالق کی عطا کردہ ذاتی ہے. صلوات پڑھ دو محمد و اہل بیت محمد پر، اللہم صل علی محمد. یہ اعتقاد رکھنا کیسا ہے کہ ائمہ معصومین علیہ السلام آنے واحد میں متعدد مقامات پر حاضر ہونا واجب ہے یا جائز ہے، اور کیا ان کے حاضر ناظر ہونے کی وجہ ان کے ارواح کی لطافت ہے یا ان کے ابدان کی نورانیت ہے؟ میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، یاد رکھو، ایک ہوتے رٹے رٹائے الفاظ، ایک ہوتے الفاظ کے معنی. لفظوں کو رٹ لینا بڑا آسان ہوتا ہے، اور ان کے مطالب و معنی پہ غور کر کے سمجھنا اور سمجھنے کے بعد ان کی تصدیق یا تردید کرنا یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے. ہم خدا کو حاضر و ناظر کہتے ہیں، عام لفظوں میں یہی لوگ کہتے ہیں ائمہ اہل بیت بھی ہر جگہ حاضر و ناظر ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ خدا کے حاضر و ناظر ہونے کے معنی کیا ہیں. خدا کے حاضر و ناظر ہونے کے معنی یہ ہیں کہ خدا کا نہ کوئی بدن ہے، نہ کوئی خدا کا جسم ہے، نہ وہ مکان کا محتاج ہے، وہ نہ زمان کا محتاج ہے. خدا کے حاضر و ناظر ہونے کا معنی یہ ہے کہ کائنات کے ارضی و سماوی ہر شے خدا کے علم میں ہے، کائنات کا کوئی ذرہ خدا کے علم سے غائب نہیں ہے. نحن اقرب الیہ من حبل الورید، خدا فرماتے ہیں جہاں بھی کوئی آدمی ہوتا ہے اس کی شاہ رگ حیات سے بھی میں اس کے زیادہ قریب ہوتا ہوں. کیا خدا ہمارے قریب بیٹھا ہوتا ہے؟ ہم کھڑے ہوتے ہیں تو خدا کھڑا ہوتا ہے، تو مطلب یہ ہوگا کہ ہماری شارج حیات سے زیادہ قریب ہے، یعنی علمی طور پر، احاطی طور پر، فضل و کمال کے طور پر کوئی کائنات کا ذرہ خدا کی قدرت سے، خدا کے علم سے خارج نہیں ہے.
باقی رہ گئے خدا کی مخلوق، وہ نورانی ہو، ظلمانی ہو، بشری ہو، انسانی ہو، کوئی فرشتہ ہو، کوئی جن ہو، کوئی ملک ہو، کوئی انسان ہو، جو جسم رکھتا ہے، جسم لطیف ہو یا جسم قصیف ہو، سمجھنے کی کوشش کرنا، جو جسم دار کا ہے وہ ایک لمحے میں ایک جگہ پہ ہوگی، اگر اس جگہ کو چھوڑے گی وہ جگہ خالی نظر آئے گی، دوسری جگہ پر نظر آئے گی. جبریل کو لے لو، جبریل نورانی تھے یا نہیں؟ وہ پیغمبر کی بارگاہ میں جب وہی لاتے تھے، خدا کی بارگاہ سے وہی لاتے پیغمبر تک پہنچاتے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، جب خدا سے وہی لے رہے ہوتے تھے، اس وقت پیغمبر کی خدمت میں حاضر بھی ہوتے تھے؟ نہیں. جب یہاں پیغمبر کی بارگاہ میں آتے تھے، اس وقت خدا کی بارگاہ میں آسمان پر بھی ہوتے تھے؟ ماننا پڑے گا. نہیں. پیغمبر کو لے لو، پیغمبر جبریل کے بھی سردار، کائنات کے آقا نامدار، خدا ان کو معراج پہ لے گیا، کعبہ کا حسین اور ادنا کی منزل پہ لے گیا. تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، سوال کرنے والوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، جب پیغمبر کعبہ کا حسین کی منزل پر تھے، اپنے بدن کے ساتھ زمین پر بھی تھے؟ یا اور جب کعبہ کا حسین اور ادنا کی منزلوں کی سیر کر کے، عالم بالا کی سیاحت کر کے، ملکوت سماوی پھیر کے، جنت و جہنم اپنی آنکھوں سے دیکھ کے جب واپس آئے، تو جب زمین پہ آئے تو پھر اسی بدن کے ساتھ آسمانوں پر بھی تھے؟ کچھ تو کہو، کوئی سمجھنے والی بات ہے؟ نہیں. تو پھر ماننا پڑے گا، سید الشہداء کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ کہ 28 رجب کو امام نے مدینہ چھوڑا، 3 شعبان کو مکے پہنچے، 8ویں کو احرام توڑا، 9ویں کو وہاں سے چلے، 2 محرم کو کربلا پہنچے، پھر اس کے بعد سارے واقعات، قید و بند والے واقعات پڑھتے جاؤ. اگر امام ہر جگہ حاضر و ناظر ہوتے ہیں، ہر وقت اپنے جسم اصلی کے ساتھ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، تو یہ کیا مطلب فلاں طریق کو فلاں جگہ سے چلے، فلاں طریق کو فلاں جگہ پہنچے؟ اور سب سے بڑھ کر یہ بات، جو بارواں لال ولایت ہے، جو ہمارے زمانے کا امام ہے، جو آخری حجت خدا ہے، ان کو تو کہے تو امام غائب. اگر ہر جگہ حاضر ہیں تو پھر غائب کیوں کہتے ہو؟ اور اگر غائب ہے تو پھر حاضر کا کیا معنی؟ آپ کے ذہنوں کو زیادہ کروں، جو آپ کے ذہن میں ہے میں بتانا چاہتا ہوں، میں بھی مانتا ہوں، لیکن اس بریکی کو سمجھنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے. تو میں یاد کروں گا کہ امام ہوں یا نبی، وہ ایک جگہ پر ہوتے ہیں. دنیا میں تھے، کبھی مکے میں ہوتے تھے، کبھی مدینے میں ہوتے تھے، کبھی مدائن میں ہوتے تھے، اس وقت جنت الفردوس کے اعلیٰ غرفات میں ہیں. نبی و امام ایک وقت میں ایک مقام پر ہوتے ہیں، لیکن اگر وہ کسی جگہ جانا چاہیں تو ہماری آنکھ جھپکنے سے پہلے لاکھوں میلوں کی مسافت پہ جا بھی سکتے ہیں اور جا کر واپس آ بھی سکتے ہیں. لیکن اس کا علمی تجزیہ کرو گے تو جب جائیں گے تو یہ جگہ خالی نظر آئے گی، جب واپس آئیں گے تو وہ جگہ خالی نظر آئے گی. حیدر قرار جناب سلمان محمدی کا انتقال ہوتا ہے مدائن میں، حیدر قرار ہے مدینے میں. جب انتقال ہوا مولا علی مدینے میں، جناب سلمان مدائن میں، لیکن لوگوں نے چشم زدن میں دیکھا کہ مدینے والا امام مدائن پہنچتا ہے، جناب سلمان محمدی کا غسل و کفن دیتا ہے، نماز جنازہ پڑھاتا ہے، دوسرے لمحے لوگ دیکھتے ہیں کہ مولا پھر مدائن مدینے میں آئے، مولا پھر مدینے میں آئے. کیا تھا؟ ہزاروں میلوں کی مسافت، چشم زدن میں مدینے کو چھوڑا، مدائن پہنچے، غسل و کفن دیا، پھر اعجاز امامت سے مولا پھر مدینے پہنچ گئے. وہ چشم زدن میں ہزاروں میلوں کی مسافت کر کے جہاں جانا چاہیں جا سکتے ہیں، یا واپس آنا چاہیں واپس آ سکتے ہیں، لیکن پھر بھی ایک وقت میں ایک جگہ پر ہوں گے. یا مدینے میں تھے تو مدائن خالی تھا، یا مدائن میں گئے تو مدینہ خالی تھا، یا واپس مدینے آئے تو مدائن خالی تھا. میں نے یہی کہا ہے اور آپ کی عقل بھی یہی کہے گی کہ ہر وقت ہر جگہ حاضر ہونا یہ صرف خالق کی صفت ہے کہ وہ جسم نہیں رکھتا. جو جسم والی چیز ہے وہ ایک آن میں ایک جگہ ہوگی، جب اس آن میں اس جگہ کو چھوڑے گی دوسری جگہ پر نظر آئے گی، جب اس کو چھوڑے گی وہ خالی نظر آئے گی دوسری جگہ پر نظر آئے گی. لیکن وہ چونکہ ان کا آنا جانا اتنا جلدی ہوتا ہے کہ ہم سمجھ نہیں پاتے کہ یہاں کب تھے، وہاں کب تھے، وہاں کب تھے، یہاں کب. یا علی،
اللهم صل على محمد وعلى محمد. اگلا مسئلہ، کیا نبی و امام و ائمہ علیہ السلام اللہ کی صفات کے مظاہر ہیں یا نہیں؟ میرے دوستو، یہ مظاہر والی جو بحث ہے، یہ اس کو اوتار والی بحث کہتے ہیں. ہندوؤں نے اوتار والی بحث کی کہ خدا رام چندر میں اتر گیا اور پتہ نہ چل سکا کہ یہ خدا ہے یا رام چندر ہے. ہمارے صوفیوں نے کہا کہ جب آدمی ترقی کرتے کرتے، نمازیں پڑھتے پڑھتے، معرفت کے زینے طے کرتے کرتے، اس منزل پہ پہنچتا ہے کہ جب بندہ خدا بن جاتا ہے تو خدا بندے میں گھس جاتا ہے، تو پھر بندہ کہتا ہے لیس فی جبتی سوا اللہ، میرے جیب میں سوائے اللہ کے کچھ بھی نہیں ہے. پھر آدمی اس مقام پہ کہے اٹھتے آنا لحاظ، میں خود خدا ہوں، خدا میرے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. غالب نے بھی کہا تھا قطرہ اپنا بھی حقیقت میں دریا، لیکن ہم کو تکلیف تو نہ ظرف یہ منفور نہیں. اور ہمارے صوفیوں کے وہ مظاہر والے عقیدے والے کہتے ہیں کہ ظاہر بھی کہتے چاچڑ وانگ مدینہ ڈسے، چاچڑ وانگ مدینہ ڈسے کہ کوٹ مٹھن بیت اللہ، ظاہر دے وچ پیر فریدن کہ باطن دے وچ اللہ. یہ ہے مظاہر والی بات جس کی میں نے اپنی کتاب میں رد کی ہے. یہی وہ مظاہر والی بحث ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ جب عارف خدا تک پہنچ جائے، ترقی کرتے کرتے واصل باللہ ہو جائے، اس مقام پہ آدمی پھر کہتے ہیں من تو شدم تو من شدی، میں تو بن جاؤں تو میں بن جا، من تن شدم تو جان شدی، میں بدن بن جاؤں تو روح بن جا، تو بدن بن جا میں روح بن جاؤں، تاکس نہ گوید باد ازی من دیگرم تو دیگری، تاکہ یہ کوئی نہ کہہ سکے تو اور ہے میں اور ہوں. اس معنی کے اعتبار سے ائمہ اہل بیت کو خدا کا مظاہر کہنا کہ خدا ان کے اندر ظہور کرتا ہے، خدا ان کے اندر حلول کرتا ہے، خدا ان کے جسموں میں نزول کرتا ہے، مذہب شیعہ کے بنیادی عقائد میں شامل ہے اور صفات سلبیہ میں داخل ہے. نماز شیعہ سے شروع کرو، نماز جعفریہ تک چلے جاؤ، تحفۃ الانام سے شروع کرو اور باقی کتابیں توضیحات المسائل تک چلے آؤ. خدا کسی شے میں حلول نہیں کرتا، خدا کسی شے میں اترتا نہیں ہے. یہی مطلب ہے کہ خدا کی کوئی شے مظہر نہیں ہے کہ خدا اس کے اندر جلوہ گر نظر آئے. ہر شے مخلوق خدا ہے، مخلوق میں اعلیٰ بھی ہے اور ادنا بھی ہے، لیکن کسی شے میں خدا حلول نہیں کرتا، ظہور نہیں کرتا. یہ ہمارا عقیدہ ہے. لہذا حیدر قرار بے شک بلندیوں کے اس بلندی کے کمال پہ فائز ہیں کہ ہماری عقلوں کا پرندہ بھی وہاں تک پرواز کر کے نہیں پہنچ سکتا. خود مولا فرماتے ہیں لا یرقی الی طیر بل ینہدر النسیر، کہ میں اہلی اس بلند مقام پہ فائز ہوں کہ تمہاری عقل و خرد کا پرندہ جس قدر چاہے بلندیوں پہ اڑے، لیکن اس کے پر جل جائیں گے، وہ زمین پہ گر پڑے گا، پر میں اہلی کی بلندیوں کو کبھی چھو بھی نہیں سکے گا. ہم علی ولی کتنا بلند مانتے ہیں، لیکن پھر بھی ہمارا عقیدہ ہے کہ خدا بند عالم نہ نبی میں حلول کرتا ہے، نہ علی کے جسم میں ظہور کرتا ہے. پھر بھی عبد عبد ہے، معبود معبود ہے، خالق خالق ہے، مخلوق مخلوق ہے، رب رب ہے، مربود مربود مربوب مربوب ہے، عبد عبد ہے، معبود معبود ہے، ساجد ساجد ہے، مسجود مسجود ہے. علی ساری کائنات سے افضل، علی ساری کائنات سے اعلیٰ، علی نبی کے بعد ساری کائنات سے بلند اور ساری کائنات سے بالا. لیکن ہم نے اسی علی کو دیکھا، نماز فریضہ الگ، اس کے نوافل الگ، نماز تہجد الگ، نماز شف الگ، نماز وتر الگ، روزانہ یومیہ 1000 نافلہ پڑھ کے، 2000 سجدے ادا کر کے، پھر بھی کہتے ہیں ما عبدنا کا حق عبادت ہے، جو تیری عبادت کا حق تھا وہ علی ادا نہیں کر سکتا. ساتواں سوال، کیا لفظ نور کا اطلاق ہاں حضرت اور ائمہ طاہرین علیہ السلام پر ادرو مجاز ہے یا ادرو حقیقت ہے؟ تو گزارے یہ ہے کہ لفظ نور کے بارے میں میں نے اپنی کتاب اصول و شریعہ میں ثابت کیا ہے کہ آج تک سوائے نبیوں اماموں کے ان کو الگ کر کے، باقی کوئی جتنا سے بڑا، بڑے سے بڑا مجتہد ہو، کوئی بڑے سے بڑا عالم اور فاضل ہو، آج تک نہ کوئی نور کی حقیقت سمجھ سکا ہے کہ نہ قیامت تک کوئی سمجھ سکے گا. ہمارے پاس سوکھلے لفظ ہیں، خدا نے اسلام کو نور کہا، خدا نے قرآن کو نور کہا، خدا نے ایمان کو نور کہا، خدا نے نبی کو نور کہا، خدا نے امام کو نور کہا، خدا نے مومن کو نور کہا، یخرج من الظلمات الى النور.
نور کہا، قرآن کے خلاف باتوں کو ظلمت کہا، تو الغرض نور کی حقیقت کیا ہے؟ آج تک نہ کوئی سمجھ سکا نہ کوئی سمجھے گا۔ جو میرے خلاف کتابیں جنہوں نے لکھی، نور پر بڑی بحثیں کی، جب ان سے پوچھا گیا کہ نور کیا ہوتا ہے تو کہنے لگے یہ نور جو ہوتا ہے وہ خود روشن ہوتا ہے، دوسری چیزوں کو روشن کرتا ہے۔ پھر ان سے پوچھا گیا کہ پھر نور و نار میں فرق کیا ہے، کہ نور نار بھی تو روشن ہوتی ہے کہ دوسری چیزوں کو روشن کرتی ہے۔ انہوں نے کہا جی نور ٹھنڈا ہوتا ہے، جی نار گرم ہوتی ہے۔ پھر ان پر کچھ سوال کیا گیا کہ جب پیغمبر معراج پہ گئے اور سدرۃ المنتہا پر جبریل رک گئے، پیغمبر نے کہا آگے کیوں نہیں آتے؟ انہوں نے کہا اگر انگلی کا پور بڑھتا ہوں تو نور میرے پروں کو جلاتا ہے۔ تو یہاں تو نور جلا رہا ہے، نور بھی گرم ہو گیا، نار بھی گرم ہو گئی، پھر نور و نار میں فرق کیا رہ گیا؟ تو پھر جواب میں مولانا صاحب فرماتے ہیں، ان کا انٹرویو چھپا ہوا ہے کہ مولانا محروم ہو گئے ہیں، میں کیا جانوں نور کیا ہے؟ میں کوئی خدا ہوں؟ میں کوئی مصطفیٰ ہوں؟ میں نے پہلے دن ہی کہہ دیا تھا کہ نور کی بحثوں میں وہ لوگ پڑھتے ہیں جن کو نور اور نار میں فرق بھی معلوم نہیں ہے۔ تو میرے عزیزو، اگر نور کے معنی ہیں ہدایت، کہ جو ہدایت یافتہ ہو کہ دوسروں کو ہدایت کرے، تو یقیناً محمد و آل محمد اس معنی میں حقیقی نور ہیں۔ اور یہی معنی مولانا بشیر نے حقائق الوسائط میں بیان کیے، کہتے ہیں کہ وہ حقیقی نور ہیں کیونکہ وہ ہادی ہیں۔ تو لہٰذا اگر نور کے معنی ہدایت کے ہیں کہ جو خود ہدایت یافتہ ہو کہ دوسروں کو ہدایت کرے، تو یقیناً محمد و آل محمد یقیناً حقیقی معنوں میں نور ہیں، کیونکہ وہ حقیقی ہادی کائنات ہیں۔ اور اگر نور کے معنی وہ ہیں کہ جس چیز سے فرشتے پیدا ہوئے وہ شے کیا ہے اگر ہمیں پتہ نہیں، تو لہٰذا اگر وہ معنی ہیں تو پھر محمد و آل محمد کو جو نور کہا گیا، تو اس بنا پر ان کے روح مقدس نورانی ہیں اور ان کے ابدان شریفہ انسانی ہیں۔ تو چونکہ ان کے بدن ان کے روح کے حامل ہیں، اس لیے ان کو کہا گیا کہ یہ نور ہیں۔ تو لہٰذا اگر روح کے اعتبار سے دیکھا جائے تو وہ نورانی ہیں، کہ نورانی بھی ان کے خادم نظر آتے ہیں، جبریل ان کے شاگرد نظر آتے ہیں۔ اور اگر جنبہ بشری کے لحاظ سے دیکھا جائے تو وہ خیر البشر ہیں، کہ جو علی کو خیر البشر نہیں مانتا وہ مسلمان کہلانے کا حقدار نہیں ہے۔ یا علی، یا علی۔ آخری سوال یہ ہے کہ کیا یہ عقیدہ رکھنا جائز ہے کہ ائمہ معصومین علیہ السلام رزق تقسیم کرتے ہیں یا نہیں؟ میرے بھائیو، سیدھے راستے پہ چلنا، دنیا میں ایک صراط مستقیم ہے، ایک آخرت میں، جو دنیا والے صراط مستقیم سے گزر جائیں گے آخرت والی سے بھی گزر جائیں گے۔ میں جانتا ہوں کہ میری قوم کا مزاج کیا ہے، ہمارے پاس معلومات کا ذریعہ انگلیوں پر گنے جا سکتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کتابیں پڑھ کے علم حاصل کیا کہ ہمارا مذہب کیا ہے، انگلیوں پر گنے جائیں گے وہ لوگ جو مدارس دینے میں داخل ہوئے اور علماء کے سامنے زان و ادب طے کیا اور دین کو من ہے تو دین سمجھا کہ دین کی حقیقت کیا ہے، عقیدہ کیا ہے۔ اکثر بیشتر ہمارے پاس سرمایہ علمی وہی ہے جو ہم نے سٹیج والوں سے سنا، جو مولویوں سے سنا، جو ذاکروں سے سنا، جو رتب و یابس بیان کرنے والوں سے سنا۔ ہم نے اس کو پلے باندھ لیا اور ایسا پلے باندھا، اگر قرآن بھی اس کے خلاف کہتے ہیں قرآن کو چھوڑ دیں گے، پر سنی سنائی باتوں کو کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ بچپن سے ہم نے سنا کہ مولا علی روزی تقسیم کرتے ہیں، کسی کو زیادہ دیتے ہیں، کسی کو تھوڑا دیتے ہیں، لیکن تعجب کی بات ہے جو ذاکر یہی بیان کرتے ہیں کہ مولا علی روزی تقسیم کرتے ہیں، ذرا ان کو مجلس پڑھا کے پیسے تھوڑے دے دینا، پھر آپ کو جہنم کا ٹکٹ دے کے جاتے ہیں یا نہیں؟ جی بہادری بات، گستاخی ماں۔ اگر مولا علی جیسا عادل امام روزیاں تقسیم کرتا ہے، یہ محرم سے پہلے مکاوے کیوں کیے جاتے ہیں، چک چکاوے کیوں کیے جاتے ہیں؟ یا علی، معاف رکھنا، آپ تو کہتے ہیں مولا علی تقسیم کرتے ہیں، میں کہوں گا جو مکاوا کر کے مجلسہ پڑھتے ہیں، جو چک چکاوا کر کے ذکر حسین کرتے ہیں، نہ ان کو خدا کی تقسیم پہ یقین ہے، نہ علی ولی کی تقسیم پہ کوئی عقیدہ ہے۔ یہ لوگوں کے دکھانے کی باتیں ہیں، ہاتھی کے دانت کھانے کے اور ہیں، دکھانے کے اور ہیں۔ مجلس پڑھیں، ان کو ذرا پیسے تھوڑے دے دو، جہنم میں دھکیل کے جائیں گے، پیسے زیادہ دے دو، جنت کے ٹکٹ دے کے جائیں گے۔
تو پھر مومن پر راضی کیوں ہوتے ہیں, مومنوں پر ناراض ہوتے ہیں؟ جب دیتے مولا علی ہیں تو پھر راضی ہونا ہے تو بھی مولا پہ راضی ہوں, اگر تھوڑے ملے تو غصہ بھی مولا علی پہ جھاڑے. مومن غریب کا قصور کیا ہے؟ اور ارادہ بنی میرے دوستوں, میں خدا لبی بات کہتا ہوں, میرے شک میرے کرم فرما موجود ہیں, میرے موافقوں سے بھی دنیا بھری پڑی ہے, میرے مخالفوں کی بھی کوئی کمی نہیں ہے. ساری کائنات کی کتاب ان سے کہو جا کے کم از کم میں نامی تک تو یہی ہوں انشاءاللہ, اگر زندگی ہے تو. اگر میرا کوئی مخالف کوئی مانگا انعام پیش کروں گا, پیغمبر نے یہ تو فرمایا تھا یا علی انت قسیم الجنت والنار, تو جنت اور جہنم کا بانٹنے والا ہے. جب ہم اتنی بات مان سکتے ہیں, اگر نبی فرما دیتے, خدا فرما دیتا, علی روزی تقسیم کرتے, کون بے ایمان ہے جو نہ مانتا؟ یا علی, لیکن یا علی, لیکن جو بات نہ خدا فرمائے, نہ مصطفیٰ فرمائے, نہ خود مرتضیٰ فرمائے, ہم سینے سے گھڑ کے اپنی سینہ درد مولا کی طرح منسوب کریں, تو ہمارا خود ساختہ عقیدہ ہوگا, تو خدا کا بنایا ہوا دین نہیں ہوگا. قرآن کہتے ہیں نہنو, تفصیل میں جانے کا وقت کہاں سے لاؤں, وقت ختم ہو رہا ہے اور آج ایک ہی سوال نامہ سارا وقت لے گیا. خدا فرماتا ہے نہنو کا سمنا بہن ہوں معیشت ہوں فی الحیات اس دنیا, ہم لوگوں کی روزی تقسیم کرتے ہیں, کسی کو شاہ بناتے ہیں, کسی کو گدا بناتے ہیں. یب تو رزق لمن یشاء و یقدر, جس کا میں چاہتا ہوں رزق وسیع کر دیتا ہوں, جس کا چاہتا ہوں رزق تنگ کر دیتا ہوں. اگر میں وسیع کر دوں کوئی تنگ نہیں کر سکتا, اگر میں تنگ کر دوں تو کوئی رزق کشادہ نہیں کر سکتا. اور مولا علی نے خود فرمایا رضینا قسمت الجبار سینا لنا علم وللعداء مال فان المال یفنا عن قریب فان العلم یبقى لا یزال, ہم آل محمد خدا کی عادلانہ تقسیم پہ راضی ہیں, خدا کی عادلانہ تقسیم پر, کہ جس نے ہمارے دشمنوں کو مال دیا, دولت دنیا دی, اور آل محمد کو دولت علم دی. یا رضینا قسمت الجبار فینا, ہم اللہ کی عادلانہ تقسیم پہ راضی ہیں, کہ جس نے ہمارے دشمنوں کو دولت مال و زر دی اور ہمیں دولت علم و فضل و کمال دی. فرمایا علم اور علم اور دولت مال میں فرق یہ ہے, ایک وقت آئے گا نہ مال رہے گا نہ زر رہے گی, نہ زردار رہے گا نہ سرمایہ رہے گا, نہ سرمایہ دار رہے گا نہ مال رہے گا نہ مالدار رہے گا, ہر شے فنا ہو جائے گی. لیکن علم وہ دولت ہے, نہ علم کو زوال ہے نہ حقیقی علماء کو زوال ہے. تو لہٰذا میرے بھائیو, اور یہ بھی سمجھو کہ تقسیم کا معنی کیا ہے, خدا کے کوئی خزانے کوئی انبار بھرے پڑے ہیں جس سے مولا پائیاں اور منوں کے حساب سے یا ٹنوں کے حساب سے لوگوں کو دیتے ہیں, یا کوئی نوٹوں کا کوئی انبار بھرا ہوا ہے مولا مٹھیاں بھر بھر کے دیتے ہیں؟ آل محمد نے فرمایا خدا کی روزی تقسیم کرنے کا معنی خدا کا روزی مقدر کرنا ہے, مقدر کرنے والا خدا ہے. تو لہذا جو مقدر کرتا ہے اسی کو مقسم الارزاق کہتے ہیں. تو یوں آپ کہہ سکتے ہیں کہ مولا علی ہوں یا باقی ائمہ تحریر, خدا اگر ہمیں روزی دیتا ہے تو آل محمد کے محابے میں دیتا ہے, علی اور اولاد علی کے صدقے میں دیتا ہے. یا علی, یا علی, اور یہی دعائے عدیلہ کا مطلب ہے جو مفاد الجنان میں بھی ہے, زاد الماد میں بھی ہے, توفت العوام میں بھی ہے. رب وجود ہی ثبتت الارض والسماء, رب یمن ہی روزے کل برا, اگر کائنات کو خدا رزق دے رہا ہے تو بارہویں لال لال ولایت کے وجود کا صدقہ ہے, اگر زمین اور آسمان اپنے مرکز و محور پر قائم ہے تو بارہویں ہادی مادی کی جوتیوں کا صدقہ ہے. قدم سے مہدی دین کے زمین قائم ہے پانی پر, قرار کشتی دنیا کے لنگر ایسے ہوتے ہیں. وہ آخر و داما جو مجھے میرے پیش کیا گیا, میں نے اسے مفصل نیچے نام بھی لکھے ہوئے ہیں, احمد پورا جانب سیا چند پیر شاہد آزمی صاحب یہ دلتستانی امام بارگاہ محلہ آمد پورا رول پنڈی. تو جن حضرات کے بھی ہوں مجھے ان سے, مجھے قائل سے غرض ہے, مجھے قول سے غرض نہیں ہے, مجھے قول سے غرض ہے قائل سے غرض نہیں ہے. جو بھی ہو باہر کے, آپ نے سوال بھی سن لیے, یہ میری کتابوں کو سامنے رکھ کر مرتب کیے گئے تھے, میرے معروضات بھی سن لیے, یہ میری کتابوں کا اور میرے معتقدات کا لب لباب تھی اور خلاصہ تھے. سلوات پڑھیں محمد و اہل بیت محمد پر. وقت ختم ہو گیا, لیکن چونکہ یہ سوال
اگر آج اس کا میں جواب نہ دوں تو یہ بالکل انہیں سوالوں کے ساتھ مربوط ہے، ایک دو منٹ کی اجازت چاہوں گا، باقی سارے انشاءاللہ کل۔ تو یہ کسی صاحب نے مجھ سے پوچھا ہے، اس پر نام نہیں لکھا ہوا، کہ سنا ہے کہ آپ دعویٰ اتحاد کرتے ہیں اور کیا آپ کا حلقہ مقلدین بھی ہے، عقیدے کے سلسلے میں تقلید کا کتنا عمل دخل ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ ایک اصطلاح ڈھکو گروہ بھی اپنا رواج میں ہے، اور آپ کی عقیدت مند دیگر مومنین پر ان کے عقائد کے متعلق اعتراض کرتے ہیں، تو آپ کو دیگر علماء کے ساتھ بعض عقائد میں اعتراض ہے یعنی اختلاف ہے، اگر ہے تو کون سے عقائد؟ آج کل ایک اور مسئلہ بھی ہے جس پر سیر حاصل بحث ہو رہی ہے، وہ تشہد میں علی ولی اللہ پڑھنا ہے وغیرہ وغیرہ آخر تک۔ تو گزارے یہ ہے کہ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ میں مدعی اتحاد ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی شبہ نہیں ہے کہ میں مدعی ہوں اور اپنے دعوے کے ساتھ اپنے آپ کو مجتہد جانتا ہوں۔ آج سے تقریباً 20 برس پہلے جب علماء پاکستان میں بڑی رزم زوروں سے رن پڑ رہا تھا، ایک دوسرے کے خلاف بیان بازیاں تقریریں تحریریں زوروں پر تھیں، تو در نجب سیال کوٹ میں میرے خلاف ایک مولانا صاحب نے، جس وقت دنیا میں نہیں آئے خدا ان کو معاف فرمائے، میرے خلاف ایک مضمون لکھا تھا جس کو عنوان تھا بلا سند مدعی اجتہاد مولانا محمد حسین ڈھکو۔ میں نے جواب میں اور کچھ نہ کیا، میری کتاب چھپ رہی تھی جس کا نام ہے اس بات الامامت، اس کے بعد اصول و شریعت چھپی، اس کے بعد ایک اور کتاب چھپی، تو میں نے اپنے وہ اسناد جو علماء عراق نے، جو نجف اور کربلا اور قازمین اور سامرہ کے اس دور کی، آج سے 35 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، جن عالم نے، مجتہدین کرام نے اور مراجع تقلید شیعان جہان نے اس گناہگار کو اتحاد کے سندیں عطا کی تھیں، میں نے ان کے فوٹو سدیڑ شایا کر دیے، پھر مولانا کو ایسا سانپ سون گیا تھا کہ جب تک زندہ ہے پھر میرے اتحاد سے کبھی اعتراض نہیں کیا تھا۔ تو لہذا یہ اللہ کی دین ہے تو میں کیسے انکار کروں؟ اتحاد نہ کوئی نبوت ہے، نہ اتحاد کا درجہ کوئی امامت ہے، یہ ایک ڈگری ہے، یہ اپنا ایک ڈاکٹر ہوتا ہے کہ جب وہ سند حاصل کر لے MBBS بن جائے تو اس کو سند ملتی ہے کہ یہ قابل ہے کہ لوگوں کی بیماریوں کی تشخیص کر سکے اور دوا تجویز کر سکے۔ اتحاد بھی ایک ملکہ ہے کہ جب خدا کسی کو عطا کر دیتا ہے تو اس قابل بن جاتا ہے کہ خدا کے قرآن کو اور 14 کے فرمان کو سامنے رکھ کر اس کے احکام استنباط کر سکے اور آپ عمل کر سکے، دوسروں کو حق و حقیقت بتا سکے۔ تو الحمدللہ میں اس درجے پہ فائز ہوں، جس کو شک ہے میں کہتا ہوں میرے ساری سندوں کو چھوڑیے، میرا وجود خود دلیل ہے کہ میں ہوں، جس کو شک ہے میں ہر میدان میں گفتگو کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یا جناب امیر نے فرمایا تھا ان الفتح من یقول ہا انا ذا لیس الفتح من یقول کان ابھی، مرد وہ ہوتا ہے جو میدان میں کہے میں موجود ہوں، اس کو کبھی مرد نہ کہنا جو کہے میرا بابا ایسا تھا، میرا دادا ایسا تھا۔ جس کو شک ہے میرے ساتھ گفتگو کر لے، دنیا دیکھ لے گی، پانی کا پانی اور دودھ کا دودھ ہو جائے گا۔ میرا رسالہ عملیہ 2 جلدوں میں چھپا ہوا ہے، پہلی ایڈیشن ختم ہو چکا، دوبارہ بڑے اضافوں کے ساتھ چھپ رہا ہے، کتابت مکمل ہو گئی ہے، اس کے نام ہے قوانین الشریعہ فی فقہ الجعفریہ۔ الحمد للہ آپ دوسرے مجتہدین کرام کے فضائلوں کی کتابوں کے ساتھ میری کتاب کو بھی رکھیں، اس کا مطالعہ کریں، یہ نہ دیکھیں کہ لکھنے والا یہ گناہگار ہے جو پاکستان میں پیدا ہوا، کہ پاکستان میں لوگوں کی گالیاں کھا رہا ہے۔ کتاب کو من حیث الکتاب دیکھنا، پھر خود موازنہ کرتے رہنا کہ زمانہ حاضرہ کے تقاضوں کو کون سی کتاب پورا کرتی ہے۔ اور وہ میری کتاب، میرے بھی الحمد للہ مقلد بھی ہیں، مجھے اس بات پر کوئی فخر نہیں، کوئی کرنا چاہے تو آپ خود، اس سے ہر آدمی کا حق پہنچتا ہے کہ جس کی مناسب سمجھے تقلید کرے، لیکن بھی الحمد للہ ہیں۔ باقی رہے گی یہ بات کہ آیا تقلید اصول دین میں ہوتی ہے یا فروع دین میں؟ اصول دین میں تقلید نہیں ہوتی، تقلید فروع دین میں ہوتی ہے۔ اصول دین میں ہر بندے کو تحقیق کرنی چاہیے، پر تحقیق کا یہ معنی نہیں کہ وہ تحقیق بے پدر مادر آزاد ہو، وہ تحقیق بھی چاہیے کہ قرآن اور 14 کے فرمان کے مرکز کے ارد گرد گھومتی ہوئی نظر آئے، اپنے خیالات و قیاسات کے محور پر گھومتی ہوئی نظر نہ آئے۔
اگلی بات کہ یہ ایک رواج بن گیا کہ لوگ سب کو گروپ کہتے ہیں، یہ تو آپ کو بھی پتا ہے مولانا سید احمد علی قائد بنے تھے 1964 میں، تو الحمد للہ 1964 میں، جبکہ میرے اکثر اعتراض کرنے والے اللہ تعالیٰ نے وجود میں بھی آئے بھی نہیں تھے، تقریباً 32 سال پہلے، اس وقت جب ان کو کراچی میں بنایا گیا تھا قائد، ان بنانے والوں میں یہ گنہگار بھی شامل تھا جہاں باقی علماء تھے، 10 سال ان کے ساتھ کام کیا، اس وقت بھی کہتے کہ ڈھکو گروہ والے یہ کر رہے ہیں، اس کے بعد مفتی جعفر حسین اللہ مقام ہو بنے، روز اول سے لے کر آخر تک ان کا ساتھ نبھایا، لوگ ان کو بھی ڈھکو گروہ کا قائد کہتے تھے، حتیٰ کہ جب یام نے گراؤ کیا تھا اور ساری قوم ان کا ساتھ دیا تھا، وہ مر گئے ہم نے مرنا ہے، مولانا مفتی نے کہا تھا کہ مولانا محمد حسین جس قوم کو لوگ ڈھکو ازم کہتے تھے، آج قوم نے فیصلہ کر دیا کہ مذہب شیعہ خود یہی ہے اور قائد مذہب شیعہ کا یہی مفتی جعفر حسین ہے۔ پھر قائد شہید کا دور آیا، ان کے دور میں بھی ڈھکو گروپ ان کو کہا جاتا رہا، مولانا ساجد علی شاہ صاحب قبلہ قائد بنے، ان کو بھی ڈھکو گروپ کہا جاتا رہا، لیکن اب راز نہیں کوئی راز رہا، پہلے پولیس کا بن گئے، بات ہے تنابز بالالقاب، برے لفظوں کے سکھ کے ساتھ کسی کو یاد کرنا، ڈھکو گروپ ڈھکو ازم کے نام کی کوئی چیز نہیں ہے، میرا دعویٰ ہے اور جب تک میرے جسم میں جان ہے میں اپنے دعوے پہ برقرار رہوں گا کہ میں نے اپنی تقریروں میں اپنی تحریروں میں ایک لفظ ایسا نہیں کہا جو اللہ کے قرآن میں نہ ہو اور 14 کے فرمان میں نہ ہو اور 1400 سال کے شیعہ علماء و مجتہدین کے کلام میں نہ ہو۔ جب قرآن میں ہو تو ٹھیک، میری کتاب میں وہی قرآن آ جائے تو غلط بن جائے، باقی کتابوں میں حدیث ہوں تو صحیح، جب میری کتاب میں نقل ہو کے آ جائیں تو کفر بن جائیں، وہی علماء کے فتاوی ان کی کتابوں میں ہو تو ٹھیک ہوں، لیکن جب میری کتابوں میں ہیں تو قابل اعتراض بن جائیں۔ پھر بات یہی ہے کہ عین الرضا عن کل عیب قلیلۃ کما ان عین السخط تبدل مساویہ، کہ دوستی والی آنکھ کو دوست میں عیب نظر کوئی نہیں آتا، کہ دشمن کی آنکھ کو دشمن میں کوئی خوبی نظر نہیں آتی۔ میں تو یہی کہوں گا ہم کہاں کے دانا تھے، کس ہنر میں یکتا تھے، بے سبب ہوا غالب دشمن آسمان اپنا۔ آج کل ایک مسئلہ جس پر زیر اثر بحث ہو رہی ہے، وہ تشہد میں علین ولی اللہ پڑھنا ہے یا نہیں، آپ سے گزارش ہے کس کے بارے میں وضاحت کریں، تو گزارش یہ ہے کہ میں بار بار اپنی تقریروں میں کہہ چکا ہوں اور سب کا یہ عقیدہ ہے کہ حلال و محمد حلال الى یوم القیامہ و حرام و محمد حرام الى یوم القیامہ۔ جس چیز کو اقلیم ختم رسالت کے تاجدار نے حکم پروردگار کے مطابق ایک بار حلال کہہ دیا وہ صبح قیامت تک کے لیے حلال بن گئی، جس کو بانی اسلام نے ایک بار حرام کہہ دیا وہ صبح قیامت کے سبھرنے تک حرام ہو گئی۔ تو میرے دوست کو مسئلہ بڑا نازک ہے، یہ بحث جاری ہے، کیوں جاری ہے؟ دین میں نہ قیاس کی گنجائش، نہ رائے کی گنجائش، نہ اجماع کی گنجائش، دین کا دار و مدار یا اللہ کے قرآن پر ہے یا 14 کے فرمان پر ہے۔ تو جب تشہد میں علی کی ولایت والی گواہی نہ خدا نے قرآن میں بتائی
نہ 14 معصوموں نے اپنے فرمان میں فرمائی، تینوں نے پڑھ کے بتائی، پھر کون سی نئی شریعت آج پیدا ہوگی 15ویں صدی میں جو کہتی ہے کہ تشہد میں یہ اضافہ کرنا چاہیے؟ اس لیے کہتا ہوں وہی بات سمجھتا ہوں جس کے حد تمام علماء کی توضیحات المسائل مراج تقلید کی تقلید والی کتابیں آپ کے گھروں میں پڑی ہیں، توفۃ الوام آپ کے گھروں میں پڑی ہے، نماز جعفریہ شیعہ پڑی ہے، آپ ہزاروں زوار موجود ہیں جو جا کر وہاں علماء کے پیچھے نمازیں پڑھ کے آتی ہیں۔ یہ پاکستان کا خالص مسئلہ پیداوار ہے، یہ حالت کی پیداوار ہے، ضلالت کی پیداوار ہے۔ تشہد میں دو شہادتیں ہیں، اس کے بعد محمد و آل محمد پر درود پڑھا جاتا ہے، اس میں پورے 14 آ جاتے ہیں، تو پھر ایک مولا علی کا نام لینا اور باقی 11 کو نظر انداز کرنا، خصوصاً بار میں لال ولایت زمانے کے وقت امام کا نام نہ لینا، یہ کہاں کی دانش مندی ہے؟ لہذا شرعی طور پر کوئی گنجائش نہیں، عوام کا میں ذمہ دار نہیں، اور کوئی مجتہد کوئی عالم دین آپ کو اس قسم کی اضافہ کرنے کی نماز میں اجازت ہرگز نہیں دے گا۔ صلوات پڑھیں محمد و اہل بیت محمد۔ ماشاءاللہ، کل آپ نے فرمایا تھا کہ کوئی بھی صاحب وجود آنے واحد میں امکن متعدد میں حاضر نہیں ہو سکتا، تو فرمائیے شیطان لائن آنے واحد میں ہر جگہ کیسے پہنچ جاتا ہے، لوگوں کو گمراہ کرتا ہے۔ کاش کہ آپ کو یہ پتہ ہوتا کہ شیطان ایک نہیں لاکھوں کروڑوں ہیں، تو پھر یہ اعتراض نہ کرتے۔ ایک شیطان ہے وہ جس نے ہمارا بابا آدم ایک تھا کہ باقی ساری اولاد آدم سے کائنات چلک رہی ہے، شیطان بھی بڑا شیطان ایک تھا کہ شیاطین سے دنیا چلک رہی ہے۔ شیاطین قرآن میں بار بار لفظ شیاطین آیا ہے، ان شیاطین لیوہون الی اولیائہم، کہ شیطان اپنے ولیوں کو وحیاں کرتے ہیں۔ تو لہذا شیطان جو بڑا شیطان ہے وہ بڑے بڑوں کو گمراہ کرنے کے لیے جاتا ہے، کہ چھوٹوں کو گمراہ کرنے کے لیے اس کے بچونگڑے جاتے ہیں۔ ایک شیطان ہر جگہ نہیں جاتا، لہذا یہ آپ ذہن میں رکھ لیں کہ شیطان بھی جاتا ہے تو ایک جگہ جاتا ہے، دوسری جگہ اس کے جیلے چانٹے جاتے ہیں۔ تو شیطان بھی دو ہوتے ہیں، من الجنۃ والنار، جو بھی لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالے اور حد سے ہٹائے اور باطل کی طرف لے جائے، اس کو شیطان سمجھو، کا انسانی لباس میں آ جائے یا جنوں کی شکل میں آ جائے۔ کہ کل کلاں کوئی اور بھی اعتراض نہ کر دو، اس کی پیش بندی بھی پہلے کرتا جاؤں، ہو سکتا ہے کل یہ حصہ پھر ایک کٹ بھیج دیں۔ یہ آپ نے کل فرمایا تھا کہ ایک جسم ایک وقت میں ایک جگہ پر ہوتا ہے، تو ملک الموت جسم ہماری روح میں قبض کرنے کے لیے ایک آن میں لاکھوں جگہ پہنچ جاتا ہے، کہ ایک یہاں مر رہا ہے ایک وہاں مر رہا ہے، کوئی اس ملک میں کوئی اس ملک میں، ایک آن میں ہزاروں لوگ مر جاتے ہیں، تو ملک الموت ہر جگہ پہنچ سکتا ہے، تو امام کیوں نہیں ہو سکتا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ملک الموت بھی ایک نہیں ہے، بلکہ ملک الموت اس محکمے کا سربراہ ہے جن کا کام لوگوں کی روحیں قبض کرنا ہے، اس کے ماتحت لاکھوں کروڑوں کی فوج لکر موج موجود ہے۔ اور اگر یقین نہ آئے تو صحیفہ کاملہ کی وہ دعا پڑھ لینا جس میں امام زین العابدین نے فرشتوں پر درود و سلام بھیجا ہے، تو فرماتے اللہم صلی علی ملک الموت و آوان پالنے والے ملک الموت پر رحمت نازل کر، اس کے معاملین پر موت جو ہے رحمت نازل کر۔ قرآن بھی کہتا ہے یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، ایک جگہ فرماتے ہیں تمہیں ملک الموت وفات دیتا ہے جس محکمے کا وکیل ہے، دوسری جگہ فرماتے ہیں توفتہم الملائکہ، لوگوں کو ملائکہ فرشتے موت دیتے ہیں۔ کسی بندے نے حیدر قرار پر اعتراض کیا، مولا قرآن میں اختلاف ہے، ایک جگہ خدا کہتے ہیں ملک الموت تمہیں مارتا ہے، دوسری جگہ فرماتے ہیں کہ بہت سارے فرشتے تمہیں مارتے ہیں، امام نے فرمایا کوئی اختلاف نہیں ہے، ملک الموت آدمی کا سربراہ ہے، اس کے نیچے جو عملہ ہے کام وہ کرتا ہے، نسبت ملک الموت کی طرف دی جاتی ہے۔ صلوات پڑھو محمد و اہل بیت محمد۔ چلو خدا جلدی جلدی جواب دوں، جو سفر سے لمبی معلوم ہو رہی ہے۔ مولانا صاحب واقعی معراج پر روشنی ڈالیں کہ آپ نے اپنی کسی کتاب میں یہ بھی لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے علی کے لہجے میں نبی سے کلام نہیں کیا، ماشاء اللہ، کاش کہ یہ کہتے کہ نبی کے لہجے علی کے لہجے میں خدا نے کلام کیا، یہ تو میں نے لکھا ہے، نہیں والی بات میں نے نہیں لکھا۔
میں نے اصول و شریعہ کے آٹھویں باب میں جو پیغمبر خاتم کے معراج کے سلسلے میں ہے اس میں یہ ثابت کیا ہے کہ معراج جو پیغمبر اکرم کو خالق اکبر نے کرائی تھی یہ وہ پیغمبر کے خصائص میں سے ہے کہ آدم سے لے کر عیسیٰ تک ایسی معراج نہ کسی نبی کو کرائی نہ کسی رسول کو کرائی نہ کسی ولی کو کرائی نہ کسی وصی کو کرائی. تو جب خالق اکبر اپنے آخری پیغمبر کو جس کا خدا نے ذکر سورۃ اسراء میں بھی کیا ہے سورۃ نجم میں بھی کیا ہے ہر جگہ ایک بندے کا ذکر کیا کہ سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الاقصی الذی من المسجد الاقصی من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حوله لنوریہ من آیاتنا. کہ خدا فرماتا ہے پاک و پاکیزہ ہے وہ خدا جو اپنے بندے خاص کو لے گیا رات کے گرتے میں مسجد الحرام سے لے کر مسجد الاقصی تک. تو لہذا میں نے وہاں ثابت کیا ہے کہ معراج پہ پیغمبر اکرم گئے تھے ان کے ساتھ کوئی اور نہیں گیا تھا. حیدر قرار کو پیغمبر اکرم نے حجت خدا سمجھ کے اپنے بستر پہ لٹایا تھا. نبی وہاں گئے تھے پہلے یہاں تشریف فرما تھے لیکن قادر مطلق نے یہ اہتمام کیا تھا کہ جو کچھ نبی کو وہاں بلا کے دکھایا تھا حجاب قدرت ہٹا کر علی کو جس طرح رسول پہ سلا کے سب کو دکھا دیا تھا. اور دوسرا خدا بند عالم نے معراج والی رات لا مکان نے جو علی ولی جو نبی کے ساتھ کلام کیا تھا تو اس خالق اکبر نے جو کلام پیدا کیا تھا اس کا لہجہ علی ولی کے لب و لہجے سے ملتا تھا. تو گویا نبی یہ سمجھ رہے تھے کہ علی میرے ساتھ کلام کر رہے ہیں. تو خالق نے فرمایا تھا یا رسول اللہ میں نے دیکھا کہ تیری نظر میں علی سے بڑھ کر کوئی محبوب نہیں ہے تو اس لیے اس عالم خلوت میں اس عالم وحدت میں میں نے علی ولی کے لہجے میں تو اسے کلام کیا تاکہ تیرا دل مانوس ہو جائے. تو لہذا میں نے یہ لکھا ہے کہ خالق نے جو کلام کیا تھا علی ولی کے لہجے میں کیا تھا نہیں کی بات چھوڑ دیں کیا تھا. سلوات پڑھے محمد کے لیے بیت محمد پڑھے. القصص میں حضرت موسیٰ اور البقرہ میں حضرت آدم کا گناہ محسوس ہوتا ہے. ان آیات متشابہات کا مفہوم واضح کریں. گزارے ہی ہے کہ آپ نے خود کہا کہ کیا محسوس ہوتا ہے تو جو محسوس ہوتا ہے وہ اور ہوتا ہے جو واضح بات ہوتی اور ہوتی ہے. اور کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ خدا نے قرآن میں فرمایا کہ قرآن میں ہیں محکم آیات آیات اور محکمات جن کا مطلب بالکل واضح ہوتا ہے آشکار ہوتا ہے. مومن محکم آیات کی تلاوت کر کے ان کی پیروی کرتے ہیں. بہتر متشابہات اور کچھ ایسی ہوتی ہے متشابہ تو خالق فرماتا ہے والذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنۃ وابتغاء تاویلہ جو جن کے دل ٹیڑھے ہوتے ہیں جو گمراہ ہوتے ہیں جو بدراہ ہوتے ہیں وہ متشابہ آیتوں کے پیچھے پڑتے ہیں تاکہ زمین میں فتنہ و فساد پھیلایا جائے اور خدا کے بندوں کو گمراہ کیا جائے. تو میں ایسے لوگوں سے کہوں گا جو سورہ قصص میں یا سورہ بقرہ میں جن کو معاذ اللہ نبیوں کے گناہ محسوس ہوتے ہیں ایک فارمولہ پیش کرتا ہوں. خدا نے شیطان سے کہا تھا ان عبادی لیس لک علیہم سلطان جو میرے بندے ہوں گے تو تیرے قابو میں نہیں آئیں گے. یہ سب مانتے ہیں کہ خدا نے فرمایا جو میرے بندے ہوں گے وہ تیرے قابو میں نہیں آئیں گے تو ان پہ کنٹرول نہیں کر سکے گا. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ نبی اور رسول یہ اللہ کے خاص بندے ہیں یا نہیں ہیں. اگر نبی اور رسول اللہ کے خاص بندے نہیں ہیں تو مجھے خاص بندوں کا نام بتاؤ. اور اگر نبی و رسول اللہ کے خالص بندے ہیں مخلص بندے ہیں اخص الخواص بندے ہیں تو قرآن تو کہتا ہے خدا کے بندوں پر شیطان کا قابو نہیں ہوتا اور آپ کہتے ہیں کہ محسوس ہوتا ہے کہ شیطان نے ان پر قابو پا لیا. تو اللہ کے اعلان کو ماننا جائے یا آپ کے محسوسات کو ماننا جائے. تو میرے عزیزو آل محمد کی بارگاہ میں جب یہ آیتیں پیش کی گئی تھیں تو امام نے چٹکی میں ان ساری آیات کا حل پیش کر دیا تھا. ایسی کتاب اگر پڑھنا چاہتے ہیں اس کتاب کا نام ہے تنزیہ الانبیاء
اصل میں سید برقدہ نے لکھی تھی، اس کا اردو ترجمہ مولانا شریف حسین نوگانوی نے کیا تھا، مولانا محمد حسین سرسوی نے البرہان لجھانے سے اس کو شائع کیا تھا، وہ کتاب لائبریری میں مل جاتی ہے۔ آدم سے لے کر خاتم تک ان متشابہ آیات کو لوگ پیش کر کے نبیوں کے معاذ اللہ گناہ و عصیان ثابت کرنے کی ناکام کوشش کرتے ہیں۔ ہر ہر آیت کے بارے میں معصومین کے ارشادات کی روشنی میں ان کو واضح کیا گیا ہے، تو ان میں گناہ کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ علامہ حیری کے والد علامہ سید ابو القاسم قمی نے بھی اس موضوع پر ایک ضخیم کتاب لکھی، عصمت انبیاء کے سلسلہ میں ان نے بھی ثابت کیا کہ نبیوں کے بارے میں جن آیتوں کو پیش کیا جاتا ہے اصل میں لوگوں نے ان آیتوں کے مفہوم کو سمجھا ہی نہیں ہے۔ فَقَمْ مِنْ عَائِدٍ قَوْلًا صَحِيحًا فَحَافَتُهُ مِنَ الْفَهْمِ السَّقِيمِ، شاعر کہتے ہیں کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو صحیح بات کو کہتے ہیں بات غلط ہے، حالانکہ بات غلط نہیں ہوتی، اپنا دماغ غلط ہوتا ہے۔ تو لہذا اللہ کے نبی آدم سے لے کر حضرت پیغمبر اسلام تک ہر قسم کے چھوٹے اور بڑے گناہوں سے پاک و پاکیزہ ہوتے ہیں۔ اگر اس قسم کی کوئی آیات ہیں تو میرے سامنے لانا، انشاءاللہ اس کی میں وضاحت کر کے آپ کو بے غبار ثابت کر دوں گا کہ جو کوئی ائمہ اہل بیت نے قرآن کے معنی بھی ہیں اس کے لحاظ سے کسی نبی کے دامن پر کسی صغیرہ گناہ کا بھی کوئی چھینٹا نظر نہیں آتا۔ صلوات پڑھیں محمد و اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یزید کے دربار میں جب حضرت زینب کلام اللہ علیہ نے لوٹا ہوا سامان مانگا تو سوال یہ ہے کہ امام حسین کے سر مبارک کو جسم کے ساتھ بعد میں دفن کیا گیا یا نہیں، اگر نہیں کیا گیا تو کون سی جگہ پر ہے؟ میرے محترم حضرات، جہاں تک سرکار سید الشہداء، پہلے یہ بات واضح کر دوں، ایک ہے سید الشہداء کے سر اقدس کی بیعت، ایک ہے باقی شہداء کربلا کے سروں کی بیعت۔ یہاں تک اس پر میں نے مفصل اپنی کتاب سعادت الدرین کی مقتل الحسین میں مکمل بحث کی ہے تاریخی حوالوں سے، اور اس سلسلہ میں جو کوئی اختلافات علماء و مورخین میں سارے میں نے گنوائے ہیں، اور سارے اختلافات کا لب و لباب ہی عرض کرتا جاؤں کہ جہاں تک باقی شہداء کے سروں کا تعلق ہے، تاریخ میں اتنا ملتا ہے کہ ان کو دربار یزید میں ایک بار پیش کیا گیا تھا، اس کے بعد تاریخ آ کر یہاں خاموش ہو جاتی ہے کہ بعد میں ان پر ہے مبارکہ کو کہاں لے جایا گیا، کہاں دفنایا گیا، تاریخ خاموش ہے تو مجبوراً ہم بھی خاموش ہیں۔ لیکن جہاں تک سرکار سید الشہداء کے سر اقدس کا تعلق ہے، اس میں پانچ چھ قول ملتے ہیں۔ ایک یہ کہ وہیں دفنایا گیا تھا شام میں، ایک یہ کہ اس کو مصر میں جا کر دفن کیا گیا، تیسرا قول ہے کہ اسقلان میں جا کر دفنایا گیا، چوتھا قول ہے کہ مسجد انانا کے پاس دفن کیا گیا، پانچواں قول ہے کہ نجف اشرف میں سید جناب امیر الحمن کے سر پر سرائے مبارک سارے مبارک کے پاس دفن کیا گیا۔ لیکن جس قول کو میں نے اختیار کیا ہے اور ہمارے مشہور علماء شیعہ نے، وہ یہی ہے کہ سید الشہداء کا سر اقدس ان کے تن اطہر کے ساتھ زمین کربلا میں سید الشہداء کے مزار اقدس میں دفن کیا گیا تھا۔ اب اس کی کیفیت کیا ہے، نوعیت کیا ہے، کب دفن کیا گیا، کس طرح وہاں پہنچایا گیا، یہ تفصیلات پڑھنے کے لیے، معلوم کرنے کے لیے میری ساتھ ذہن پڑھ لینا، لیکن یہ بات اپنی جگہ طے شدہ ہے کہ سید الشہداء کا سر اقدس اس وقت نہیں ملا تھا جب یہ قیدی رہا ہوئے تھے، لیکن بعد میں با اعجاز امامہ سے یا کسی اور طریقے سے سر لایا گیا اور جسم اطہر کے ساتھ کربلا کی سرزمین میں دفن کیا گیا۔ صلوات پڑھیں محمد و اہل بیت محمد۔ جی اصول و شریعہ میں رقم شدہ ہے کہ اسرار و شریعہ فی عقائد شیعہ اتنا اشریہ نے کیا اردو گرامر کے لحاظ سے غلط ہے، یہ نہیں لکھا گیا۔ اس میں تھا جواب کتاب کے ایک نام ہے، اس کا نام ہے اپنی قواعد و شیعہ فی رد اصول و شیعہ، اس قسم کا نام تھا، مولانا صاحب نے کتاب لکھی تھی، اس پر میں نے تبصرہ کیا تھا کہ اس کا نام ہی غلط ہے، کہ اس کا نام لکھا جاتا فی رد اصول و شیعہ، کہ شیعہ اصول کی رد میں وہ اصول و شریعہ کی رد لکھنا چاہتے تو ان کے ذہن میں مطلب اور تھا، کہ نام لکھا کہ فی رد اصول شیعہ، کہ شیعہ کے اصول میں رد لکھی گئی، تو میں نے کہا یہ معلوم ہوتا ہے کہ خارجی کتاب لکھ رہا ہے مذہب شیعہ کے رد میں، کوئی اور بات ہے، اسرار و شریعہ کے بارے میں نہیں، اسرار کے بارے میں میرا اور تبصرہ تھا،
جو وہاں پڑھا جا سکتا ہے کہ میں نے کہا تھا ماشاء اللہ کی دعائیں پھوٹ پھوٹ کے نکل رہی ہیں. سلوات پڑھیں محمد و اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ محمد. کیا بیٹا والدین کی خدمت کرانے پر زوجہ کو مجبور کر سکتا ہے جبکہ زوجہ ایسا نہ کرنے پر مزید ہو؟ شوہر اپنی بیوی کو اپنی خدمت کرانے پر مجبور نہیں کر سکتا, تو ماں باپ کی خدمت